اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو آپ کو ایک اپ ڈیٹ دیتے ہیں اور وہ اپ ڈیٹ شمالی کوریا کے ملک کے متعلق ہے آپ کو بتاتے ہیں دوستو کہ شمالی کوریا کے اندر رواں سال اکتوبر کے مہینے میں نہایت شدید ترین اور تباہ کن سیلاب آیا اور اس تباہ کن سیلاب کے نتیجے میں تقریباً 1500 کے قریب افراد جو کہ لاپتہ ہوئے یا ہلاک ہو گئے یہ تعداد 1500 کے قریب شمالی کوریا کے لیے بہت حیران کن تھی چنانچہ شمالی کوریا کے مشہور اور سپریم لیڈر کم جونگ نے اعلان کیا ہے کہ شمالی کوریا کے جتنے بھی افسران ہیں جو کہ سیلاب کے آنے سے پہلے پیشگی جن کا کام تھا اطلاع دینا اور سیلاب کے آنے سے پہلے معقول انتظامات کرنا حفاظتی انتظامات کرنا جو کہ ان افسروں نے نہیں کیا تو سپریم لیڈر کم جونگ نے اعلان کیا ہے کہ ایسے تمام افسران جو کہ اس صورتحال کے ذمہ دار تھے اور انہوں نے اپنی ذمہ داری احسن طریقے سے ادا نہیں کی تو ان تمام افسروں کو قتل کر دیا جائے پھانسی کی سزا دی جائے دوستو میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئے گی اگر ویڈیو اچھی لگے پسند آئے تو اس کو دیگر دوستوں تک شیئر کریں تب تک کے لیے دیکھتے رہیں میرا یوٹیوب چینل بلڈ پاک